السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ کی مدد اسی کو ملے گی جو اس کا مستحق ہوگا مولانا فرید صاحب کا پیارا بیان ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجیے بیل اینڈ پہ کلک کیجیے کہ نیو بیانات آپ لوگ بر وقت دیکھ سکیں جزاک اللہ ہاں کہ تنگیوں میں زندگیاں ساری ذہن تنگ ہیں دل تنگ ہے دو سو میٹر کا مکان ہے ڈھائی سو تین سو میٹر کا مکان ہے لیکن اس میں جو ہے ماں باپ کے لیے جگہ نہیں ہے دو سو اٹھائیسو میٹر کا مکان ایک ایکڑ میں پورا فارم ہاؤس ہے لیکن اس میں ماں باپ کے لیے جگہ تو اس سے بڑی تنگی اور کیا ہو اپنے سگے بھائی کے لیے جگہ نہیں اس سگے بھائی کے لیے اس میں جگہ نہیں حالانکہ بہت بڑی وسیع جگہ ہے یہ تنگی ہے وہ یہ کہہ دے رہے دیکھی دنیا الاساتا کہ ہم لوگوں کو دنیا کی تنگیوں سے نکال کر دنیا کی وسعتوں میں لانا چاہتے ہیں دنیا کی وسعت ایک آدمی پیاسا جان دے رہا ہے لیکن اپنے بھائی سے پہلے پانی نہیں پی رہا پہلے ان کو پلا ایک بکری کے سرے کا سالن پکتا ہے اور وہ سات گھروں میں چکر کاٹ کے واپس آ جاتا ہے وہ سمجھ رہا ہیں کہ وہ کھا لے وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ہمارا پڑوسی کھا, کھا لے وہ پڑوسی کھا لے وہ کہ یہ پڑوسی کھا لے اور واپس سنی جاتا ہے کتنی جگہ ہے کتنی جگہ ہے اپنے بچوں کو بھوکا سلا دے رہا ہے اور مہمان کو کھانا کھلا رہا ہے کتنی بڑی جگہ ہے خود بھی بھوکے ہیں خود بھوکے ہیں بچوں کو بھی سلا دیا بہلا پسلا کے اور مہمان کو کھانا کھلا رہا ہے اور اس طرح کھلا رہا ہے کہ مہمان کو پتا نہ چلے ان کے گھر کا حال ایسا ہے اگر اس کو پتا چلا تو وہ کھائے گا نہیں یہ نہیں کہ بڑی تنگی تھی لیکن آپ آگئے ہو تو میں نے قرضہ کر لیا تھوڑا سا آپ کو ہوتا ہے نا یہ بات ہے مرتا مہمان سے کچھ وصول کرنے کی فکر ہوتی ہے کی <laughs> بلکہ اپنے عمل کو اپنے اس حال کو چھپا رہے کتنی بڑی جگہ ہے ایسے ہی لوگوں کے اللہ نے قرآن میں عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ <خَسَاسًا> کہ وہ خود خستہ حال ہے اور دوسروں کو ترجیح دیتے اپنے اوپر یہ وسط ہے اسلام کی دل بڑا ہے دل میں جگہ ہے یہ صفتیں ہیں ان صفتوں کے ساتھ انسان بڑا بنتا ہے مال پیسے سے نہیں بنتا ہے زمین جاگیر سے نہیں بنتا وہ وہ تو دنیا کے اسباب میں سے ہے اللہ نے نعمت کے طور پر وہ بھی دیے ہیں لیکن صرف وہی وہ بڑا بننے کے لیے نہیں ہوتی ہے بلکہ انسان بڑا بنتا ہے اپنی صفتوں سے اپنی صفتوں سے اقصادی نے شاید اپنی کسی کتاب میں قصہ یعنی حکایت نقل کی کہ بھائی ایک بستی میں ایک وہ جو پھگے والا آتا ہے نا کیا کہتے ہیں اس کا بلون بلون ہے وہ پھوگے پھر اس میں گیس بھرتا ہے وہ پھر وہ اڑاتے اس کو تو وہ ایک آدمی بیچ رہا تھا وہ پھگے اور بچے اس سے خریدتے تھے اور اڑاتے تھے تو ایک چھوٹا سا بچہ معصوم سا وہ دیکھ رہا تھا بڑی غور سے دیکھتا تھا اس کو دھیان سے. تو والے نے پوچھا بیٹا کیا دیکھتا ہے تو کیا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ کالا, کالا کا رنگ کا تھا وہ بھی اڑا پیلے رنگ کا تھا وہ بھی اڑا سفید رنگ کا, رنگ کا تھا وہ بھی اڑا تو مجھے اس پر تعجب ہو رہا ہے کہ کیسے اڑتا ہے تو وہ جو پھٹے والا تھا نا اس نے اس بچے کو سا بیٹا یہ کلر کا کمال نہیں ہے کہ سفید ہے کالا ہے پیلا ہے اس وجہ سے کمال جو ہے اس کے اندر کے گیس کا ہے جو میں یہاں سے بڑھتا ہوں نا تو اس سے اڑتے ہیں اس سے اڑتے ہیں اس پر انہوں نے نصیحت دی کہ آدمی کے رنگ کا کمال نہیں کہ وہ گورا ہے تو ترقی کرے گا کالا ہے تو نہیں کرے گا یا مالدار ہے تو ترقی کرے گا غریب ہے تو نہیں کرے گا وہ آدمی ترقی کرے گا اپنی صفتوں سے کہ اس کے اندر کیا ہے اندر ایمان ہے اندر تقویٰ ہے اندر اللہ کا تعلق ہے اندر انسانیت کی ہمدردی اور خیرخاہی ہے صحابہ کے اندر یہ چیزیں تھیں کہ اندر ایمان بھرا ہوا تھا اندر ایمان ہاں اور ان کے ایمان پر مہر لگائی اللہ نے اللہ تعالیٰ نے اس پر محر لگائی اور اپنی مدد ہے پھر اتاری اس اس بنیاد پر اتن نا بھائی حکومت کی طرف سے اس پر وہ سکہ لگ جاتا ہے تب وہ آدمی مستحق ہو جاتا ہے کارڈ ایسے ہو ہیں حکومتی امداد کے استحقاق ثابت کرنے کے لیے آدمی پیش کرتا ہے پھر اس کے بعد وہ اس کو کوئی کارڈ مل جاتا ہے یہ کارڈ لے کر آپ جائیے یہ دکھا ہے اس کو سیدھے جائیے کوئی بات استحقاق ثابت ہو گیا ان کا تو ایسے ان کا استحقاق ثابت ہو گیا مدد کا کہ ابھی اللہ کی مدد کے مستحق خیل ہو تو پھر مدد ہے ان کے ساتھ یہ جو اصل چیز ہے آدمی اپنے پیسوں سے اپنی حکوت سے اپنی طاقت سے اپنے عقل سے اپنے علم سے نہیں ہوگا کون کرے گا بولو نا بھائی اور اللہ کرے گا تو اللہ کی مدد اترے گی اور وہ مدد اترے گی اس پر جو اس کا مستحق ہو کس پر اترے گی اور مدد کے استحقاق کے لیے صفتیں ہیں ایمان شرط ہے پہلے نمبر پر ایمان ہو تقویٰ ہو کہ متقی آدمی مدد ہے تو عمر نے تقوی سے پوری حکومت چلائی ہم لوگ سوچ سکتے ہیں بولو نا بھائی کوئی سوچ سکتا ہے کہ پوری حکومت کا نظام اور اتنا بڑا نظام چلایا پورا اتنا بڑا نظام چلایا پورے عدل کے ساتھ انصاف کے ساتھ اور ترقی کے ساتھ دن ب دن ترقی کے ساتھ یہ, یہ ان صفتوں پر مدد اترتی ہے کہ آدمی ان صفتوں سے اپنے آپ کو متصف کرے اور زندگی میں ان چیزوں کو لانے کی محنت کرے تبلیغ میں محنت یہ ہے تبلیغ میں محنت کہ آدمی اپنے اندر ان چیزوں کو لانے کی کوشش کرے اپنے آپ پر محنت ہے اس لئے ایک تو ہمیں جو محنت کرنی ہے وہ محنت ہمیں روزانہ پڑھنی پڑے گی سننی پڑے گی کیا محنت ہے کہ محنت کیا ہے جو چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ نے محنت کر کے اپنے اندر داخل کی ہے اس کو اپنے اندر داخل کرنا ہے ایمان عبادت اخلاق علم تعلق معلّہ انصاف احسان یہ چیزیں ہیں اور رات دن اسی کو دھن بنا کے اس کے پیچھے لگنا پڑے گا ایک آدمی کو میتھ سائنس پڑھنا ہوتا ہے تو رات دن دھن بنا کے لگا رہتا سفروں میں بھی دیکھتے ہیں بعض سٹوڈنٹس ہوتے ہیں فلائٹ میں ائرپورٹ پر ہوگا تو ان کو دیکھتے ہیں کہ وہ کہیں ادھر ادھر نہیں دیکھتے اپنے ساتھ کوئی بک لیے ہوئے پڑھتے رہتے ہیں لکھتے رہتے ہیں اسی حال میں وہ آتی ہیں بارڈنگ کے لیے آ جاؤ لاسٹ کال فائنل کال فائنل کال تو پھر وہ بھاگتے پھر اندر جا کے بیٹھ کے سیدھے کام شروع کرتے ارے دیکھتے ہیں نہیں دیکھتے ہیں؟ کہ وہ بالکل اپنے مقصد میں لگے ہوئے ہیں ایسے جب تک ہم پورے یکسو ہو کر اپنے مقصد میں نہیں لگیں گے ٹھیک ہے اس میں تقاضا ہوگا تو استنجا کریں گے بھوک لگے گی تو کھانا کھائیں گے نکاح کی حاجت ہوگی تو نکاح بھی کریں گے نیند آئے گی تو آرام بھی کریں گے لیکن دھن ہماری یہی ہے شغف ہمارا یہ ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا فرید صاحب کی یہ کارگزاریاں ہم سنتے ہیں تو اسی کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے اور اپنے تمام احکامات اور سب کچھ دین کو وقف کرنا چاہیے کسی کو کوئی پتہ نہیں کب زندگی ختم ہو جائے اور کہاں روک جائے تو اس سے اچھا ہے کہ اپنے دین کا کام ہر حال میں کریں اور پانچ وقت کی نماز کو لازم کرنا چاہیے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے اور ہمیں ہم اپنے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین ہیں ان کے ان کاموں کو آگے دوسروں لوگوں تک پہنچانا چاہیے جس طرح پرانے لوگوں نے ہم تک پہنچائی ہے تو اسی میں ہماری آخرت کی بھلائی ہے جزاک اللہ ماشاء اللہ